وزیر اعظم نریندر مودی آج تمل ناڈو میں ایک عوامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ریاست کے سابق وزیر اعلیٰ جیرالیتا کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے عوام کے فلاح و بہبود کے لیے جو اچھے کام کیے ہیں آنے والی نسلیں اس کام کو یاد رکھیں گی۔ انہوں نے آگے کہا کہ تمل ناڈو کی حکومت جو کر رہی ہے اس پر وہ خوش ہیں۔ انہوں نے آگے کہا کہ مجھے اس بات پر فخر حاصل ہے کہ ملک کی پہلی خاتون وزیر دفاع نرملا سیتارمن کا تعلق بھی تمل ناڈو سے ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آگے کہا کہ آج پورا ملک ونگ کمانڈر ابھینندن پر فخر کر رہا ہے اور ان کا تعلق بھی تمل ناڈو سے ہے۔ ہر گڈ ورک فار دا پیپل آف تمل ناڈو ول بی ریممبرڈ فار جنریشن۔ I'm happy that the Tamil Nadu government is working hard to fulfill her development vision. I'm proud that India's first woman defense minister, Nirmala ji, is from Tamil Nadu. Every Indian is proud that the brave wing commander Abhinandan belongs to Tamil Nadu. I would also like to congratulate the Vivekananda Kendra